वकी साहब मौजूद अपने पार्लियामेंट से मैं इस्तेमाल करता हूँ कि वो हमें मुखातिब मुस्लिमीन की जानिब से हर साल जो ऑल इन वन किताब दी जाती है SSC के इम्तिहान की तैयारी के सिलसिले में, अल्लाह के फजल व करम से इस स्कीम का जो आगाज़ होकर 8 साल पूरे हो चुके हैं और ये तालीमी स्कीम का आगाज़ मरहूम सदर सरार मिल्लत अलैहिर्रहमा की ज़िंदगी में शुरू किया गया था और जिसके तहत एक एजुकेशन किट छठी जमात से 10वीं जमात तक पढ़ने वाले तलबा और तालिबात में दी जाती है, जिसमें लॉन्ग बुक, गाइड सेट और ज्योमेट्री बॉक्स दिया जाता है। साथ ही साथ SSC के इम्तिहान की फीस और फिर जो तलबा और तालिबात SSC के इम्तिहानात में 8.4 GPA लेकर आते हैं उनको 5,000 रुपये का नकद इनाम और जो 8.3 GPA लेके आते हैं उनको 3,000 रुपये का कैश अवार्ड और जो 6 और 7.9 GPA लेकर आते हैं उनको 500 रुपये का इनाम। और साथ ही साथ फिर स्कीम में उन हेडमास्टर्स और स्कूल के स्टाफ में भी जो 7% SSC का रिजल्ट लाते हैं उनको 5,000 रुपये का नकद इनाम दिया जाता है। अल्लाह के फजल करम से अब तक 8 साल में इस एजुकेशन स्कीम के तहत जो गवर्नमेंट उर्दू मीडियम मदारिस को दी जाती है मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की जानिब से 2005 से दिसंबर तक करीब 244 लाख रुपये का सरफा इसमें आया है। इस साल जो ऑल इन वन दिया जा रहा है जिसमें हल्के गुड्डा के 9 स्कूल जिसमें 299 तलबा और तालिबात शामिल हैं, बहादुरपुरा के 11 गवर्नमेंट उर्दू मीडियम मदारिस जिसमें करीब 440 के करीब तलबा और तालिबात को ऑल इन वन दिया जाएगा। चार मीनार में 13 स्कूल जिसमें 190 तलबा और तालिबात में ऑल इन वन दिया जाएगा। याकूबपुरा में 9 स्कूल 165, मलकपेट के 6 स्कूल हैं, कारवान के 11 स्कूल, नामपल्ली के समझौते के 6 स्कूल, गोशा महल के 7 स्कूल और जो दीगर अल्फजात के स्कूल हैं जिसमें एक मेरे ख्याल से नामपल्ली का एक गारंटी स्कूल भी है, तो करीब 1932 ऑल इन वन आज दिए जा रहे हैं और हर साल 10,000 के करीब हम ऑल इन वन छपाते हैं। शहर हैदराबाद से हटकर भी जो मुख्तलिफ अजलाओं में जहाँ पर उर्दू मीडियम मदारिस है, जहाँ पर SSC के तलबा और तालिबात इम्तिहान की तैयारी कर रहे हैं, वहाँ पर भी करीब 8,000 से 9,000 के करीब ये ऑल इन वन दिया जाता है और बाज़ाब्ता तौर पर उस अजला के मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर मोहम्मदीन को बुलाकर उन पर जिम्मेदारी दी जाती है कि वो अपने टाउन में या उस इलाके के वहाँ पर उर्दू मीडियम मदारिस में इसकी तस्कीन अमल ला सके। तो मैं फिर से मुबारकबाद देता हूँ, शुक्रिया अदा करता हूँ उन तमाम हज़रात का जो स्कीम को चलाने में अपना ताउन दे रहे हैं। मैं तो सिर्फ उनके लिए दुआ कर सकता हूँ और हमारी भी कोशिश यही है कि इस स्कीम को और अच्छा किया जाए, क्योंकि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का मानना यह है कि गवर्नमेंट मीडियम उर्दू मदारिस में पढ़ने वाले जो तलबा और तालिबात हैं इन तमाम का ताल्लुक़ गरीब घरानों से होता है और हमारी कोशिश यही है कि ये ज़रूर गरीब हैं मगर इसका मतलब ये नहीं है कि वो अपनी तालीम को रोक दें या फिर वो तालीम को तर्क कर दें। मतलब इसकी कोशिश यही है कि इन गवर्नमेंट उर्दू मीडियम मदारिस को और मजबूत किया जाए, यहाँ पर पढ़ने वाले तलबा और तालिबात में ड्रॉप आउट रेट में कमी हो और ख़ास तौर से हमारी कोशिश यही है कि जो बच्चे हमारी पढ़ रहे हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा तालीम को हासिल करें, कम से कम 10 के बाद वो इंटर को तकमील करें। और इसीलिए आप देखते हैं कि जो पुराने शहर में जो डिग्री के कॉलेजेस हैं, ख़ास तौर पर सैलम हो या फलक नुमा हो, यहाँ पर भी मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन
چاہے میں اپنے ایم پی فنڈ سے یا ہمارے MLAs اپنے ایم پی فنڈ سے یہاں پر نئی بلڈنگ کو تعمیر کروائے ہیں، اور بھی ضرورت ہے انشاءاللہ تعالیٰ میں اپنے ایم پی فنڈ سے مثلاً وومنس ڈگری کالج اور جونیئر کالج میں، اور فلک کے وہاں پر جونیئر کالج ہے، وہاں پر بھی انشاءاللہ تعالیٰ ایم پی فنڈ سے وہاں پر اور نئی بلڈنگ اور لیب کی ضرورت ہے، ہم اس کو پورا کریں گے۔ میں آخر میں تمام ہیڈ ماسٹر سے اور طالبات سے اپیل کرتا ہوں کہ آپ اس کا فائدہ اٹھائیے، اس کا آل ان ون کا استعمال کریے، اور ہماری نیک خواہشات اور دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان طلباء طالبات کو جو اپنی زندگی کا ایک اہم 10th کا امتحان لکھنے جا رہے ہیں، اللہ ان کو اس میں اچھے سے اچھے نمبرات سے کامیابی دلائے۔ اور میں خاص طور سے ہماری بہنوں سے، ہمارے عزت مآب ماں اور بہنوں سے گزارش کروں گا کہ اپنے بچوں کو تعلیم دلائیں، ان کو آپ مضبوط بنائیں۔ یہ جب تعلیم حاصل کریں گے، چاہے وہ انٹر کی تکمیل ہو یا پھر اس کے بعد جو بھی کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ اگر ہم آج کے اس ہمارا معاشرہ جو برا معاشرہ اس میں کئی برائیاں ہیں، اور اکثر یہ دیکھا جاتا ہے کہ اس معاشرے کی برائی کا اثر ہمارے بچوں پر پڑتا ہے، چاہے وہ جہیز کی لعنت ہو یا پھر مختلف قسم کی جو بیماریاں آج معاشرے میں پیدا ہو چکی ہیں۔ اس کا واحد حل یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو اپنے دین سے وابستہ کریں، اور ہمارا دین یہ نہیں کہتا کہ ہم اپنے بچوں کو نہیں پڑھائیں، بلکہ ہمارا دین ہم تمام کو دعوت دیتا ہے، بلکہ حکم دیتا ہے کہ علم حاصل کرو۔ اور یقیناً آج کے اس برا شب دور میں بہت ضروری ہے کہ ہمارے بچیاں تعلیم حاصل کریں، اور اسی سے وہ طاقتور بن سکتے ہیں۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ جب علم کے ذریعے طاقتور بنیں گے تو وہ زمانے کا اور معاشرے کی ہر برائی کا منہ توڑ جواب بھی دے سکیں گے، اور اس کا مقابلہ بھی کر سکیں گے۔ مجلس اتحاد المسلمین کی کوشش اور نیت یہی ہے کہ ہم اپنے بچے اور بچوں کے علم کے زیور سے آراستہ کریں، تاکہ یہ مستقبل میں جو چیلنجز ابھریں گے، یہی تعلیم یافتہ لوگ ان چیلنجز کا مقابلہ کریں گے، اور تاکہ ہمارا مستقبل اچھا ہو سکے۔ میں پھر سے آپ تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور وہ جو کاؤنٹر جہاں پر لگائے گئے ہیں ان سے گزارش کرتا ہوں اپنے اپنے طریقے پر وہاں پر فوراً آل ان ون کو دینے کا آغاز کریں، تاکہ جلد سے جلد یہ کام مکمل ہو سکے، کیونکہ بہت دیر سے یہاں پر بچے اور بچیاں ٹھہرے ہوئے ہیں، تاکہ آل ان ون دے کر اپنے اپنے اسکول پہ اپنے گھر کو روانہ ہو سکے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اپنے اپنے ٹوکن ہاتھ میں رکھیے اور پلیز کیوں فارم کر لیجیے، آپ لوگ لائن بنا کر آئیے۔ چند دوست وہاں پر موجود ہیں، اپنے کوپن دے کر وہاں سے لے سکتے ہیں۔ جو پیچھے ٹھہرے ہوئے ہیں وہ طلباء اور طالبات سے خواہش کی جاتی ہے کہ کاؤنٹر سے رجوع ہو، کاؤنٹر خالی ہوئے وہاں سے حاصل کر لیجیے۔ چند بکس، باقی کے بکس کاؤنٹر پہ دی جائیں گے۔ تھوڑا پیچھے ہٹ جائیے، تھوڑا لائن چاہیے، تھوڑا سا اسکرین کا مظاہرہ کیجیے۔ انشاءاللہ تمام اپنا اپنا کوپن سنبھال کر اپنے ہاتھ میں رکھیے۔ جو لے لیے ہیں وہ طلباء آگے بھجا دیجیے، ذاکر بھائی صاحب آگے بھجا دیجیے، نیچے آگے دیجیے، پیچھے لائن سے آ جائیے آپ لوگ۔ باقی کے پیچھے کے طلباء اور طالبات کاؤنٹر سے رجوع ہو جائے۔ گراؤنڈ میں 2-3 کاؤنٹر کھولے گئے ہیں، وہاں پر کارپوریٹرز اور کارکنز موجود ہیں، وہاں کوپن دے کر بک حاصل کر سکتے ہیں۔ تمام بکس کامن ہے، آل ان ون SSC بکس آپ لے سکتے ہیں۔ جو لڑکے اور جینٹس سے تھوڑی دیر ٹھہر جائیے، آپ لوگ پیچھے ٹھہر جائیے۔ کاؤنٹر سے بھی بک کے جاری کرنے کا کام شروع ہو چکا ہے، وہاں سے اپنے کوپن بتا کر حاصل کرتے ہیں۔ تھوڑا لائن اور باہر جو کاؤنٹرز لگائے گئے گراؤنڈ میں وہاں پر بک کیے جا رہے ہیں، وہاں سے اپنے اپنے بک